إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لك يا ذا الجود والإحسان الفضل والطول والامتنان وصلاة وسلاما على من لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا لا سيما على الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم من الأزل إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه ومتقن خطابه وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم يوم ندعو كل أناس بإمامهم صلوات لائق عزت احترام مومنین اور مومنات عزاداران مظلوم کربلا یہ پروردگار عالم کا شکر ہے اور ہم مقام شکر کے اندر ہیں اس اعتبار سے کہ وہ رب ذوالجلال کے جس نے اپنے بندوں کو اپنی بارگاہ میں بلانے کے لیے بہانے تیار کر رکھے ہیں کبھی ہمیں پروردگار شب جمعہ کا بہانہ دے کر اپنی بارگاہ میں بلاتا ہے یہ وہ رات ہے کہ جس رات میں آسمان دنیا پر فرشتہ آ کر وقت سحر صدا دیتا ہے ہے کوئی مریض کہ جو شفا کا طلبگار ہو ہے کوئی علم کا پیاسا کہ جو علم کا طلبگار ہو ہے کوئی مسکین کہ جو اپنی توانگری کا خواستگار ہو ہے کوئی ایسا شخص کہ جو ایمان کی پیاس میں پیاسا ہو اور اپنی تشنگی کو مٹانے کے لیے اپنی جھولی پھیلائے بیٹھا ہو پروردگار عالم کا کرم اس رات خاص و عام کے لیے بٹ رہا ہے جو آ کر طلب کرے گا خدا اسے رد نہیں کرے گا کبھی پروردگار عالم جمعہ کے دن
ये कहता है कि आज के दिन मेरी खास नेमतें मेरे बंदों पर है, आ जाओ, मेरा दस्तरखान करम लगा हुआ है, बस मेरी बारगाह में आ जाओ और उसके बाद मैं तुम्हें अता से माला माल कर दूंगा। कभी परवरदिगार आलम क्या बहाना अता करता है, कभी किसी जमान का बहाना है, कभी किसी मकान का बहाना है, मगर उन बहानों में से सबसे अफजल बहाना फर्श अज़ा बिछा कर हुसैन का जिक्र करके इंसान हुसैन इब्ने अली की माँ को पुरसा पेश करने के लिए जब जमा हो जाता है, अल्लाह कहता है सारे दस्तरखान करम एक तरफ, हुसैन का फर्श अदा एक तरफ है। और हम और आप क्या हैसियत रखते हैं, क्या हैसियत रखते हैं हम और आप कि अहले बैत अलैहिस्सलाम को कुछ दें, मगर अहले बैत ही ने सिखलाया कि कभी दुरूद की तिलावत की जाए, कभी अपने ज़माने के इमाम नरजिस के लाल हसन अस्करी के दिल के टुकड़े यानी कि इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ की सलामती की दुआ की जाए। लिहाजा ये जो हम बारगाह अहले बैत में हदिया कर रहे होते हैं ये क्या है, या इसकी मिसाल क्या है? एक ज़र्फ़ है, उस ज़र्फ़ के अंदर मजीद कोई गुंजाइश नहीं है कि इंसान कुछ और भी भर दे, लेकिन अगर कोई शख्स फिर भी आकर एक ऐसा ज़र्फ़ एक ऐसा कंटेनर कि जिस कंटेनर के अंदर पानी ऊपर तक भरा हुआ है उसमें अगर थोड़ा सा और पानी लाकर ऐड कर दे, इजाफा कर दे, तो होता क्या है, जो पानी उस जर्फ के अंदर डालने वाला है पानी छलक कर उसी पर गिरता है, पानी छलक कर उसी पर गिरता है। और अगर आप उलूम फिजिया की मिसाल से समझना चाहें यानी कि फिजिक्स से समझना चाहें इस बात को, तो जो फिजिक्स के अफराद यहां पर मौजूद हैं या जो फिजिक्स पढ़ चुके हैं अपने दौर के अंदर वो ये बात जानते हैं कि वाटर मॉलिक्यूल्स जो होते हैं जब आप उसके अंदर नए मॉलिक्यूल्स ऐड करते हैं तो वो नए मॉलिक्यूल्स उस जर्फ के अंदर जगह पा लेते हैं, जो पहले से मौजूद होते हैं वो बाहर गिरते हैं। जब हमारी तरफ से अहले बैत की खिदमत में कोई तोहफा कोई हदिया कोई नजराना पेश किया जाता है तो वो उनकी बारगाह में पहुंच जाता है, वो हमारा दिया हुआ कबूल कर लेते हैं, जो उनके पास होता है वो हमारे नाम कर देते हैं। मगर फर्क सिर्फ इतना होता है जो यहां से जाता है वो हमारे वाला होता है और जो वहां से आता है वो उनकी अता कहलाता है। और वो एक जर्रा भी अगर हो, जर्रा भी अगर हो बारगाह अहले बैत से मिला हुआ, उनकी रिजा से मिला हुआ, याद रखिएगा वो कसीर से ज्यादा काम करेगा, इसलिए कि उसे निस्बत है अहले बैत से, इसलिए कि उसका नाम जुड़ा हुआ है जाते इमाम मासूम से कि जिसे अल्लाह ने इमाम बनाकर इस दुनिया में भेजा। और ये फर्ज जो अल्लाह का फर्ज है, नहीं मालूम क्या क्या बातें की जाती हैं कि हम कत्ले हुसैन का एहतजाज करने के लिए आकर बैठे हैं, क्यों ऐसी ब्लैक कलर की टी शर्ट पहनकर घूम रहा होता है जिस पर लिखता है कि हम न जाने क्या क्या बातें। इतना दुनिया समझ ले कि हम हुसैन इब्ने अली के गमखार हैं, आजादार हैं, बस हमें तो इतना याद है कि जब हुसैन इब्ने अली इस दुनिया में तशरीफ लेकर आए थे नवासा नाना की गोद में था, हंसता मुस्कुराता नाना एक मर्तबा रोने लगा, माँ का दिल टूटा, माँ ने पूछा नाना क्यों रोते हैं, कहा जिब्रील ने खबर दी कि जिस हुसैन से इतनी मोहब्बत कर रहे हैं, जिस हुसैन की मोहब्बत आपके दिल में उमट रही है यही हुसैन होगा, जमीन करबला होगी, 3 दिन की भूख और प्यास के साथ इसे शहीद कर दिया जाएगा। एक मर्तबा जब खबर दी है कायनात की शहजादी कायनात की मलका फखरे मरियम
جناب زہرا یہ پوچھتی ہے بابا آپ ہوں گے کہاں نہیں، علی ہوں گے کہاں نہیں، حسن ہوں گے کہاں نہیں، میں نہیں، جب کوئی نہ ہوگا تو یہ نہیں کہا کہ میرے بیٹے حسین کا مقصد کون پورا کرے گا، یہ کہا میرے بیٹے حسین پر روئے گا کون۔ اس کے معنی یہ ہوئے کہ ایک رونا، حسین ابن علی پر رونا، یہ کوئی چھوٹا عمل نہیں ہے، یہ وہ مقصد اور ارمان ہے کہ جس ارمان کو ظاہر کیا ہے کائنات کی شہزادی نے وقت ولادت حسین ابن علی۔ اب اگر کوئی آ کر حسین کی فرضی ادا بچھا رہا ہے، وہ اس مقصد کو پا رہا ہے کہ جو مقصد زہرا مرضیہ کی نگاہوں میں ہے۔ یہ خود ایک باقاعدہ بحث ہے کہ فرش عزا ہدف ہے یا ذریعہ۔ اب میں مجبور ہوں، جب یہ بات یہاں تک آ گئی، ایک جملہ سن لیجیے۔ ایک جملے میں اگر سمجھانا چاہوں نا تو یہ مسل و اہل بیتی کا مسئلے فرش عزا پر بہت ساری مجلسیں سننے والے لوگ، بہت ساری مجلسیں سن چکے ہیں آج تک، 52 دن ہونے والے ہیں، 42 دن، 52 دن ہونے والے ہیں۔ مسل و اہل بیتی کا مسل سفینت نو من رکبہا نجا ومن تخلف عنہا غرق بہوا۔ مجھے یہ بتلائیے کہ کشتی نو ہدف تھی یا ذریعہ؟ کشتی نو کیا تھا؟ دیکھیے رسالت میں آپ نے کیا ارشاد فرمایا کہ میرے اہل بیت کی مثال کشتی نوح کی مثال ہے، جو اس پر سوار ہو گیا وہ نجات پا گیا، جو اس کی مخالفت کر گیا غرقا، غرق ہو گیا۔ بات ختم نہیں کی رسالت میں آپ نے فرمایا غرقا و ہوا، غرق بھی ہوا ہلاک بھی ہوا۔ میری کوئی حیثیت نہیں کہ میں کائنات کے رسول اللہ کے حبیب سے کوئی سوال کروں، لیکن سمجھنے کے لیے دست ادب کو جوڑ کر اپنی جبین عشق کو جھکا کر پوچھا تو جا سکتا ہے، اس لیے کہ علم اسی در سے ملے گا۔ یا رسول اللہ، جب غرقہ فرما دیا تھا تو ہوا کہنے کی کیا ضرورت تھی کہ غرق ہو گئے اور ہلاک بھی ہو گئے؟ رسالت ماں وجب نہیں کہ یہی فرمائیں گے کہ یاد رکھو کچھ پانی میں غرق ہونے والے یعنی کہ ڈوبنے والے ایسے ہوتے ہیں کہ جنہیں بچانے والے بچا لیا کرتے ہیں، لیکن یاد رکھنا جو میری اہل بیت کے جس کو سفینہ نوح سے مثال دے رہا ہوں، جو اس کی مخالفت کرے گا وہ غرق بھی ہوگا اور ہلاک بھی ہوگا۔ یہ بات، سفینہ نوح ہدف ہے مقصد یا ذریعہ ہے؟ اگر آپ کہیں گے کہ ذریعہ ہے تو میں آپ سے پوچھوں گا کہ جب یہ کوفہ سے چلی ہے کشتی تو اس کی ڈیسٹینیشن کا نام بتائیں، بتا سکتے کہاں جا رہی تھی؟ حضرت نوح نے کیا کہا تھا کہ میرے ساتھ آ جاؤ، میں وہاں جا رہا ہوں، کہاں جا رہا ہوں؟ کوئی ایک تاریخ کی کتاب لا کر بتا دیجئے جس میں حضرت نوح نے یہ کہا ہو کہ میں مکہ جا رہا ہوں، میں حجاز جا رہا ہوں، میں کہیں جا رہا ہوں۔ اس کے معنی کیا ہوئے کہ کائنات کے حبیب اگر اپنی اہل بیت کو سفینہ نوح سے مثال دے رہے، سفینہ نوح وہ سفینہ ہے کہ جو ہدف ہے یعنی کہ جو اس پر آ گیا تھا وہ نجات پا گیا تھا، جو اس سے مخالفت کر گیا تھا وہ ہلاک ہو گیا تھا، اب مقصد اور ہدف کشتی نوح ہے، جو اس پر آ جائے گا وہ کامیاب ہو جائے گا، جو اس کی مخالفت کر دے گا وہ ہلاک ہو جائے گا۔ رسالت امام نے کیا فرمایا؟ میرے اہل بیت کی مثال کشتی نوح کی مثال ہے، جو ان تک آ جائے گا کامیاب ہو جائے گا، جو ان کی مخالفت کر دے گا ہلاک ہو جائے گا۔ اسی طرح سے یہ فرش عزا ہے، جو فرش عزا پر آ جائے گا حسین ابن علی اس کا ہاتھ تھام کر اسے نجات دے دیں گے۔ اس کا فرش عزا پر آنا صرف فرش عزا پر آنا نہیں ہے، حسین کی کشتی یعنی کہ سفینہ تو نجات میں آنا ہے۔ اب اگر کوئی شک کرتا ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے تو اس کا شک دراصل حسین ابن علی کے بارے میں ہے، فرش عزا کے بارے میں شک نہیں ہے اس کا۔ یہ وہ فرش ہے کہ جس پر آنے والے حسین کی کفالت میں آتے ہیں، حسین کی ضمانت میں آتے ہیں، حسین ابن علی کی بارگاہ میں آتے ہیں۔ میں بات کو فرش عزا کی
طرف لے جا کر بہت طولانی نہیں کرنا چاہتا. آپ نے جس عنوان اور عنوان سخن کا اعلان سماعت فرما رکھا ہوگا اگر آپ تک پہنچا ہے تو عنوان سخن انشاءاللہ ان چند راتوں تک معرفت امام علیہ الصلوۃ والسلام قرار دیا گیا ہے. امام کی معرفت, امام کی پہچان, اپنے اس امام کو پہچاننا کہ جن کی اطاعت اللہ نے ہم پر واجب کی ہے, فرض کی ہے. اللہ نے اس کائنات کو بنایا, پروردگار عالم نے ہمیں وجود عطا کیا, ہم نہیں تھے اور ہوئے, نہیں تھے اور ہوئے, یعنی کہ وادی عدم میں تھے. وادی عدم سے اللہ نے ہمیں وادی وجود میں بھیجا. وادی وجود میں بھیجا کیوں بھیجا, اس کی غرض کیا ہے؟ اس کی کوئی غرض نہیں ہے, صرف اس کا کرم تھا کہ اس نے خلق کیا. یہ اس کا فضل ہے کہ اس نے ہمیں وجود کی نعمت عطا کی, اور اس کا فضل لامتناہی ہے, کبھی رکنے والا نہیں, کبھی ختم ہونے والا نہیں. صرف وجود نہیں دیا, وجود دینے کے بعد جو جو وجود کے تقاضے تھے وہ بھی سارے کے سارے پورے کیے. زندہ رہنے کے لیے سانس چاہیے, اللہ تعالیٰ نے ہوائیں چلا دیں. محبت کرنے والی ماں چاہیے تاکہ پرورش ہو جائے, غذا کون لا کر دے گا؟ اگر یہ رو کر بتا سکتا ہے, جس کے علاوہ اس وقت کے جب یہ بولنے کی گویائی کی بھی طاقت نہیں رکھتا اور خود کروٹ بھی نہیں لے سکتا, اپنا لباس خود تبدیل نہیں کر سکتا, اپنی غذا کا انتظام خود نہیں کر سکتا, اور اپنے بھوک اور پیاس کے اظہار کے لیے اللہ نے اسے ایک ذریعہ رونا عطا کیا ہے. عزیزو یہ فطرت ہے, ہنس کر کیوں نہیں بتاتا بچہ کہ بھوک لگی ہے؟ ہنس کر بتا دے, زور زور سے ہنسنا شروع ہو جائے. بچہ ہنس کر کیوں نہیں بتاتا, بچہ رو کر ہی کیوں بتاتا ہے؟ بچہ رو کر اس لیے بتاتا ہے کیونکہ اگر بچہ نہ روئے تو ماں پریشان ہو جاتی ہے, باپ پریشان ہو جاتا ہے, طبیب سارے پریشان ہو جاتے ہیں اور آ کر یہ کہنے پر مجبور ہو جاتے ہیں چونکہ آپ کا بچہ رویا نہیں ہے, اس کے معنی یہ ہے کہ نعوذ باللہ من ذالک, یہ نارمل نہیں ہے. کوشش کیجئے, جتنی کوشش ہو جائے کہ یہ بچہ رو جائے, اگر یہ نہ رویا تو کوئی نقص پیدا ہو جائے گا. بس بتلا دیا اللہ نے اول خلقت انسان کے مرحلے پر کہ رونا انسان کی فطرت میں ہے. اب اگر کوئی روتا ہوا نظر آئے اور امام حسین ابن علی کے غم میں روتا ہوا نظر آئے تو یہ رونے کی معراج ہے, اور اگر کوئی روکتا ہوا نظر آئے تو دراصل وہ حسین کی گریہ اور باتم اور بکا کو نہیں روک رہا, وہ اپنے انسانی فطرت پہ نہ ہونے کا اعلان کر رہا ہے. وہ اپنے سلیم الفطرت نہ ہونے کا اعلان کر رہا ہے. دراصل اللہ نے وجود عطا کیا, وجود کے تقاضے عطا کیے, اناج عطا کیا, اس کے گوشت و ہڈیوں کو مضبوط کیا, یہاں تک کہ وہ بڑا ہوتا چلا گیا. جیسے جیسے اس کی ہڈیوں میں طاقت آ گئی اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے لگا, جیسے اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے لگا خود چلنے لگا, تلاش کرنے لگا. جو اللہ نے اسے جاہل پیدا کیا, یعنی کہ لا علم پیدا کیا تھا, لا علم پیدا کیا تھا, آنکھیں اور کان اور دماغ اور دل عطا کر کے جو آلات علم تھے, جو ٹولز آف نالج تھے, وہ عطا کر کے دنیا میں بھیجا تاکہ جتنا ہو سکے زیادہ سے زیادہ اس دنیا میں سیر کرتا چلا جائے, علم میں اضافہ کرتا چلا جائے, کامیاب زندگی کی طرف بڑھتا چلا جائے. اس لیے ہی تو کہا جاتا ہے کہ انسان جاہل دنیا میں آیا ہے یہ نہیں پوچھا جائے گا, جاہل اگر چلا گیا تو پوچھا جائے گا کہ جاہل یعنی کہ لا علم میں نے تجھے بھیجا تھا. واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا, وہی اللہ ہے کہ جس نے تمہیں تمہاری ماؤں کے بدن سے دنیا میں اس حالت میں خارج کیا یا بھیجا کہ لا تعلمون شیئا, کسی شے کا علم نہ رکھتے تھے. وجعل لکم السمع والابصار والافئدة لعلکم تشکرون, اللہ نے تمہیں لا علم تو بھیجا تھا مگر علم حاصل کرنے کے آلات اور ٹولز جو تھے وہ دے کر بھیجا تھا, اسی لیے حجت رکھتا ہے قیامت کے دن پوچھنے کی کہ جو نعمتیں میں نے تمہیں علم حاصل کرنے کے لیے دے رکھی تھی انہیں استعمال کیے بنا جاہل کیسے اس دنیا سے گزر گئے. لعلکم تشکرون, شاید کہ تم شکر گزار بندے بن جاؤ. اب اس آیت کی تفسیر ہمارا موضوع نہیں ہے,
इंसान अपने पांव पर खड़ा हो गया, कैसे अल्लाह के दिए हुए रिस्क को खाकर ताकत हासिल करके। तो अल्लाह का बस इतना तकाजा है कि जैसे मैं कहूं वैसा चलो, इसमें भी मेरा नहीं तुम्हारा फायदा है। और अगर तुमने अपने ही फायदे के काम किए, देखिए अल्लाह इतना करीम है कि हमारे फायदे के जितने काम है ना, उन्हें अल्लाह ने इबादत बना दिया है। हमारे फायदे के जितने काम है परवरदिगार आलम ने उसे इबादत बना दिया। अल्लाह का एहसान तो ये था कि हमारे फायदे की चीज कौन सी है कौन सी नहीं है बस ये बता दिया। उसके फायदे, हमारे फायदे वाली चीज जब अल्लाह ने हमें बता दी तो उसका शुक्र करना हम पर वाजिब हो जाएगा। बजाय इसके रिवर्स एडवर्स इफेक्ट है। अल्लाह कहता है कि देखो तुम्हारे फायदे की चीज है ये बताकर मैं तुम पर एहसान भी कर रहा हूं, और दोहरा एहसान और दोहरा करम मेरा ये है कि तुम करोगे अपने फायदे का काम लेकिन मैं उस पर भी तुम्हें जजा दूंगा, मैं उस पर भी तुम्हें जजा दूंगा। यानी इससे ज्यादा करीम रब कहां से लेकर आओगे। तो क्या अल्लाह का तकाजा है, जैसे मैं कहता हूं जा रहा हूं वैसा सर तस्लीम खम करते चले जाओ। और अगर ये कर लिया तो याद रखना अपनी जन्नत में भेजने के लिए वादा ये भी मैं तुमसे कर रहा हूं, जामिन मैं हूं कि अगर वो रास्ता जो मैंने तुम्हें बतलाया उस पर चले तो ये मेरा वादा है कि तुम्हें जन्नत में भेज दूंगा, और तुम्हारी कोशिश बस पूरी होनी चाहिए। उसके बाद मैं तुम्हें ऐसे 14 दरवाजे दे दूंगा कि अगर तुम्हारी जिंदगी में कहीं कोई कर कसर रह गई तो उन 14 में से किसी भी एक दरवाजे को खटखटा लेना। ये 14 दरवाजे वो हैं कि जिनमें से हर एक दरवाजा मेरी बारगाह में खुलता है, एक दरवाजा मेरी बारगाह में खुलता है। और ये 14 तो मैंने इसलिए बना दिए ताकि मेरे बंदे मेरे कर्म का एहसास कर ले, वरना फर्क नहीं है पहला हो या आखिरी हो, ये सारे के सारे मोहम्मद है। पहला हो या आखिरी हो, ये सारे के सारे अली है। सलावत अला मोहम्मद। सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह। लिहाजा इस बात को याद रखना, अल्लाह ने इंसान को जो टूल्स ऑफ नॉलेज देकर भेजा ताकि इल्म हासिल करे और जहालत की गुमराहियों और अंधेरों से बाहर निकल आए। जहालत किसे कहते हैं भैया? इग्नोरेंस। अरबी के अंदर मवल्ला या वाल होना, गुमराह हो जाना, रास्ते से हट जाना। लेकिन सादिक आले मोहम्मद इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, इमाम इरशाद फरमाते हैं, मन माता वलम यारिफ इमाम जमाने ही माता मीततल जाहिलिया। जाहिलियत के माना क्या है? क्या इल्म का ना होना जाहिलियत है? क्या राह ए हक का ना पता होना जाहिलियत है? कौन सी ऐसी शय है कि जिसे जहालत कहते हैं? अहले बैत अतहार अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की शरीयत के मुताबिक मन माता वलम यारिफ इमाम ज़मानतिही माता मीततल जाहिलिया। दुनिया में बहुत से ऐसे होंगे कि जिन्हें कोई जाहिल कहता होगा, जिसे कोई जाहिल कहता होगा, किसी का क्या क्राइटेरिया होगा, किसी का क्या क्राइटेरिया होगा। मगर मैं सादिक आले मोहम्मद जहालत का ये मेयार बतला रहा हूँ कि जो इस दुनिया से मर जाए अपने इमाम को पहचाने बगैर, वो जाहिलियत की मौत मरा है, कुफर की मौत मरा है। मन माता वलम यारिफ इमामा ज़माने ही माता मीततल जाहिलिया। ये जाहिलियत की अगर तफसीर कर दी जाए तो इतनी सख्त है कि सुनने वाले तहम्मुल भी ना कर पाएंगे। लेकिन बस जो एक मुस्तवाए आम है, जो सतह उमूमी है, उसी पर रहकर बात होनी चाहिए ताकि बात हर एक के लिए काबिल हजम भी हो और हर एक के लिए एब्जॉर्ब होने के भी काबिल हो, ताकि हम यहाँ से कोई पैगाम लेकर जा सकें। यकीनन अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम की मजालिस पैगाम के लिए हैं, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन वो कौन सा पैगाम था कि जो शहादत हुसैन के फौरन बाद हुसैन की दुखियारी बहन करिया करिया गांव गांव शहर शहर लेकर गई, वो कौन सा पैगाम था?
वो पैगाम था शहादत हुसैन का पैगाम। तो उस वक्त जनाब ज़ैनब ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मुसीबत बताते हुए दीन की और दूसरी बातों की तबलीग क्यों ना की, तकवा की तबलीग हो सकती थी, नमाज की तबलीग हो सकती थी, रोजे की तबलीग। जनाब ज़ैनब कुबरा मौला सैयद सज्जाद करबला के वाक़े के बाद दोबारा से अब्दुल मलिक इब्ने मरवान के दौर में आपके हाथों में हथकड़ियाँ डालकर आपको ले जाया जाने लगा। शाम गिरफ्तार करके जोहरी ने देखकर एक मरतबा गिरिया करना शुरू किया, कहा मौला फिर से हथकड़ियाँ, अभी पिछले हथकड़ी के जख्म भरे नहीं थे, दोबारा से आपके हाथों में हथकड़ियाँ देख रहा हूँ, मौला मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। एक मरतबा मौला मुस्कुराए, मौला ने कहा ये हमने अपनी रजामंदी से हाथों में पहन रखी है, वरना याद रखना कोई जुरअत नहीं रखता, कोई इख्तियार नहीं रखता हम पर के हमें हथकड़ियां पहना दे। और ये कहकर इमाम अलैहि सलाम ने अपनी हथकड़ियों की जानिब इशारा फरमाया और हथकड़ियां खुल गई। तो वो क्या था जो कूफा और शाम के मैदान में था? वो वक्त इम्तिहान सैयद सज्जाद था, वो दीन की तबलीग थी, सैयद सज्जाद की मजलूमियत वो जरिया था कि जो दीन की तबलीग का जरिया था, हुसैन की शहादत के पैगाम की तबलीग का जरिया था, या जो था जो अहले बैत जानते हैं और हम नहीं जानते। अगर अहले बैत चाहे बताना तो हम जान लेंगे, और अगर ना बताना चाहे तो कोई मसला नहीं, जितना उनका हुक्म है वो पूरा करना हमारा काम है। अपनी अकल से और अपनी कयास से तफसीरें करना ये हमारा सेवा नहीं है, ये हमारा काम नहीं है। कैसा क्यों हुआ होगा, ऐसा क्यों हुआ होगा? अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम हम और आप हुक्म के बंदे हैं, हम और आप सरे तस्लीम खम करने के लिए हैं। मैं बात क्या अर्ज कर रहा था, मन माता वलम यार इमाम ज़मानी माता मीतल जाहिलिया, मारिफत इमाम अलैहिस्सलाम पर गुफ्तगू रहेगी। आ चुके मुकदमाती गुफ्तगू थी, लिहाजा कुछ आराइज इस अंदाज से आपकी खिदमत में पेश किए गए। लेकिन ये बात याद रखिएगा कि इमाम और मनसब इमामत वो ओहदा है कि जो ओहदा हम और आप आम इंसान, गुनहगार इंसान, गैर मासूम इंसान किसी को देने के हल नहीं है। ये वो ओहदा है कि जो मंसूस मिन अल्लाह ओहदा है, जो अल्लाह की जानिब से मुअय्यन किया जाने वाला ओहदा है। अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपना अब्द बनाया, अपना नबी बनाया, मनसबे नबुवत पर फाइज किया, मनसबे रिसालत पर फाइज किया, फिर मनसबे खुल्लत पर फाइज किया, उसके बाद जो मनसब दिया उसे मनसबे इमामत कहते हैं। और हमारा और आपका मौला हुसैन इस दुनिया में जो मनसब लेकर आया उसे मनसबे इमामत कहते हैं। हुसैन वारिस अंबिया तो है, मगर हुसैन अफजल है अंबिया से। जो अब बहरहाल ये तो पूरा एक मौजू है, लेकिन ये बात आपके जहनों के अंदर रहे कि परवरदिगार आलम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मनसब इमामत पर कब फाइज कर रहे हैं? एक इम्तिहान लिया मनसब अब्दियत दिया, एक इम्तिहान लिया मनसब नबूवत दिया, एक इम्तिहान लिया कामयाब हुए मनसब रिसालत पर फाइज किया, एक और इम्तिहान में कामयाब हुए तो मनसब खुल्लत अता किया, और उसके बाद आखिर में जो मनसब दिया जब हमने मुबतला किया इम्तिहानों में इब्राहिम को, और जब उन्होंने तमाम इम्तिहानों में कमाल के साथ कामयाबी हासिल की तो हमने कहा इन्नी जाइलुका लिन्नासे इमामा। इन्नी कहा है यहाँ पर, इन्ना नहीं कहा है। कुरान नाजिल करते हुए कहा इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा इन्ना अंजलनाहु फी लैलतिल क़द्र। कुरान करीम की हिफाजत जब करने की बारी आई है तो कहा इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, मगर जब बात मनसब देने की आई है तो कहा इन्नी जाइलुका लिन्नासा, मैं वो हूं कि जो तुझे इंसानों का इमाम बना रहा हूं। और वो बात फिर किए जनाब इब्राहिम ने जो बात किसी और मनसब के वक्त नहीं की है, जब मनसब नबूवत मिला नहीं कहा वो मिन ज़ुर्रियती,
جب منصب رسالت ملا نہیں پوچھا وَمِن ذُرِّيَّتِ، جب منصب خلت پر پہنچے نہیں پوچھا وَمِن ذُرِّيَّتِ، مگر جب بات آئی ہے اللہ نے کہا میں آج تجھے انسانوں کا امام بنا رہا ہوں، ایک مرتبہ دل ابراہیم چوڑا ہوا اور کہنے لگے مجھے تو یہ منصب مل گیا، کیا یہ منصب میری نسل میں بھی آگے وَمِن ذُرِّيَّتِ کر کے سوال ہے، پورا جملہ بھی نہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، وَمِن ذُرِّيَّتِ اور میری ذریت، بس اتنا کہہ کر رک گئے، اور پروردگار عالم ارشاد یہ فرماتا ہے لا ینال عہد الظالمین، یہ بات یاد رکھنا کہ میرا یہ منصب جو منصب امامت ہے نا یہ ظالمین تک نہیں پہنچے گا، اس کی بڑی تفسیریں ہیں، میں اس طرف نہیں جا رہا اس لیے کہ دامن وقت اپنے اختتام کے بہت قریب سے قریب تر ہو رہا ہے، لیکن جب اللہ، چلے اللہ کی بات کرتے ہیں، جب انسان ایک کلاس میں کلاس ون کے اندر امتحان دے کر پاس ہوتا ہے تو کس کلاس میں جاتا ہے، کلاس ٹو میں جاتا ہے یا کلاس کے جی میں جاتا ہے، یعنی کہ جب کوئی شخص امتحان پاس کر لیتا ہے تو وہ ایک کلاس اوپر جاتا ہے یا ایک کلاس نیچے آتا ہے، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے منصب نبوت کے بعد منصب رسالت کو پایا، رسالت کے بعد منصب خلت کو پایا، منصب خلت کے بعد سب سے آخر میں سب سے بلند جو مرتبہ پایا ہے اسے منصب امامت کہتے ہیں، بس عزیزان محترم بات کو بہت زیادہ طولانی نہیں کیا جائے، معرفت امام علیہ السلام، اب چلے یہ بات انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی کوشش کریں گے کہ کون سی معرفتیں ہیں، کیا اقسام ہیں معرفتوں کی، اور کون سی معرفت ہے جو ہمیں اور آپ کو ہو سکتی ہے، اور کون سی معرفت ہے کہ جس تک ہم اور آپ نہیں پہنچ سکتے، اللہ تعالیٰ نے دیکھے نا اس دنیا کے اندر ہر چیز تو اپنے بندوں کو نہیں بتائی ہے، کیوں بھلے بتائے اللہ تعالیٰ، کیوں بتائے بھلا اللہ ہر ایک کو ہر چیز، اس لیے کہ ہر ایک ہر بات کو پانے کا اہل نہیں ہے، یہ اس کا شکر ہے، یہ اس کا احسان ہے، یہ اس کا کرم ہے کہ اس نے ہمیں ہر بات نہیں بتائی ہے، اگر وہ ہر بات ہمیں بتا دے جس کے ہم اہل ہیں وہ بھی ہمیں پتہ چل جائے بہت اچھا، جس کے ہم اہل نہیں ہیں اگر وہ بھی پتہ چل گیا تو ہم ہلاک کر لیں گے خود کو، ایمان کے دو درجے، سلمان کا درجہ، ابو ذر کا درجہ، لیکن ابو ذر سلمان کو جس نگاہ سے دیکھتے ہیں فرق ہے، میں تفصیل میں نہیں جا رہا، بات اشارہ کر کے آگے بڑھ رہا ہوں، تو معرفتوں کی کیا قسمیں، معرفت کا معنی کیا ہے، معرفت کسے کہتے ہیں، یہ سب میں بات اپنی جیب سے پیش نہیں کروں گا، انشاءاللہ آئمہ اطہار علیہ السلام کی روایات کی روشنی میں، ان کی سیرت طیبہ کی روشنی میں، اور ان کے بتائے ہوئے اصولوں کی روشنی میں آپ کی خدمت میں اس بات کو پیش کیا جائے گا، بس ایک بات سن لیجئے کہ انسان مفترض الطاعہ امام کو مانے، یہ معرفت کا ایک مرحلہ ہے کہ جو امام پروردگار عالم نے انسانوں کو عطا کیے ہیں، یہ امام یعنی کہ 12 امام کہ جن پر اللہ کی نس موجود ہے، وہ ہے کہ جو مفترض الطاعہ، امام مفترض الطاعہ یعنی جن کی اطاعت ہمارے آپ پر اللہ نے واجب کی ہے، جتنی بات ماں باپ کی ماننا واجب ہے اس سے کئی گنا زیادہ ان کی اطاعت ہم پر واجب ہے، اور جتنا ماں باپ کا ہم پر حق ہے اس سے کئی گنا زیادہ ولایت و اختیار وہ ہم پر رکھتے ہیں، اور یقیناً ایک مثال صرف پیش کر دوں آپ کی خدمت میں اور پھر مسائل بیان ہو جائیں، پھر انشاءاللہ کل سے بات تفصیل کے ساتھ آپ کی خدمت میں عرض ہوگی، کہ مولا حسین علیہ السلام کی معرفت رکھنے والا کیا لیول تھا معرفت کا ہم نہیں جانتے، لیکن عقیدت نظر آتی ہے، اور یہ عقیدت ہے جو بولتی ہے کہ حبیب ابن مظاہر یہ کام ایسے ہی نہیں کرتے ہوں گے، حبیب الحسین، حسین کا حبیب، حسین کا دوست، جہاں سے مولا حسین علیہ السلام کے قدم اٹھتے تھے نا وہاں کی خاک اٹھا کر حبیب اپنی آنکھوں سے لگاتے تھے، اور
عجیب معاملہ ہے. مولا حسین علیہ السلام, یہ بچپن کا عالم بتا رہا ہوں, یہ حبیب کے بچپن کا عالم ہے. تو سوچئے وہ وقت کے جو دسترخوان پر بیٹھے تھے, دروازہ پہ دق الباب ہوا اور آنے والا برید الحسین خط لے کر آیا, حسین کا قاصد. اور جب حسین کا خط پڑھا ہے حبیب نے, تو جانتے ہیں کہ میں امام مفترض الطاعہ کا خط پڑھ رہا ہوں, میں اس حسین کا خط پڑھ رہا ہوں کہ جس کی اطاعت کو اللہ نے مجھ پر فرض کیا ہے. اس وقت جو کام مجھ پر واجب ہے وہ حسین ابن علی کا ہو, جو حکم ہو وہ ماننا واجب. کیا کربلا والوں نے ہمیں یہ سکھایا کہ صرف جا کر حسین پر جان قربان کر دیں اور آپ نے حق کے نصرت حسین ادا کر دیا؟ کیا یہ سب سے بڑا کمال ہے کہ جا کر اپنی جان حسین کے نام پر قربان کر کے آ جائیں؟ یہ نہیں ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے اگر حسین ابن علی کہے. اصل کمال یہ نہیں ہے کہ جان کا نذرانہ جا کر پیش کر دیں. اصل کمال یہ نہیں ہے کہ جا کر حسین کے نام پر خون بہا کر آ جائیں, یعنی کہ اپنی جان دے کر آ جائیں. اصل کمال یہ ہے کہ حسین ابن علی جیسا کہتے جائیں ہم ویسا ویسا کرتے چلے جائیں. اگر حسین خاموشی سے بیٹھ جانے کا کہے تو خاموشی سے بیٹھ جانے میں معراج سمجھے. اگر حسین ابن علی یہ حکم کر دے کہ تلوار نکالو تو تلوار نکال کر چلانے کو ہم اپنے لیے معراج سمجھے. پھر وہاں یہ نہیں چلے گا کہ مولا میرا دل تو یہ چاہ رہا تھا کہ میں جا کر اس سے یہ مقابلہ کروں. کچھ ایسے مرثی اور ایسے نوحے سننے کو ملتے ہیں کہ کاش میں بھی کربلا کے میدان میں ہوتا تو یہ کر دیتا, کاش میں کربلا کے میدان میں ہوتا تو یہ کر دیتا, کاش میں کربلا کے میدان میں ہوتا تو یہ کر دیتا. میں ہاتھ جوڑ کر کہوں گا شاعر نے یقیناً عقیدت میں کہا ہوگا, پڑھنے والے نے یقیناً عقیدت میں پڑھا ہوگا. لیکن اے شاعر, اے نوحہ خان, ذرا سوچ تو صحیح, تیری کہی ہوئی بات جا کر رکتی کہاں پر ہے؟ کیا تو ابو الفضل العباس سے بھی زیادہ متقی تھا؟ کیا تو ابو الفضل العباس سے بھی زیادہ فقی تھا اور شریعت کو سمجھنے والا تھا کہ یہ کہہ رہا تھا کہ عباس نے تو تلوار نہیں چلائی, میں ہوتا تو جا کر تلوار چلاتا؟ تیری بات کہاں رکتی ہے جا کر؟ پتہ ہے میں حسین کے امر کی مخالفت کرتا, حسین تو منع کرتے رہتے کہ تلوار نہیں چلا, مگر میں کربلا میں ہوتا تو تلوار چلا دیتا. بھائی واہ واہ, بہت اچھے. ہر وہ سلوگن, ہر وہ بات, ہر وہ نعرہ کے جو اٹھتا ہے, ضروری نہیں ہے کہ ایکسیپٹیبل ہو, ضروری نہیں ہے کہ قابل قبول ہو, ضروری نہیں ہے کہ 100% ٹھیک ہو. وہ اس کی تہ میں کیا پوشیدہ ہے, کیا موجود ہے, کیا وہ ہم نے اہل بیت کی تعلیمات سے جوڑ کر چیک کیا ہے کہ یہی اہل بیت چاہتے ہیں, یہی تعلیمات اہل بیت چھوڑ کر گئے ہیں؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اچھے سننے کو لگنے والی, کانوں کو اچھے لگنے والی بات ہم انجام دے دیں اور پتا چلے کہ ہم نے بالآخر امام معصوم علیہ السلام کی مخالفت کر دی؟ یا کسی نے امام علیہ السلام کے نام پر عقیدت ہے مگر عقیدت بھی اتباع کے چھتری کے نیچے ہے, ویسی عقیدت چاہیے کہ جیسی حسین نے مانگی ہے. یعنی کہ ہم اہل بیت کے عبد اور اہل بیت کے غلام اس حد تک ہیں کہ ان کے ماننے میں بھی, ان کو ماننے میں بھی ہم ان کے غلام ہیں. ہم آ کر مولا سے پوچھیں گے مولا آپ بتلائیے کہ ہم کس طرح سے آپ کی اطاعت کریں, ہم کیسی آپ کی اتباع کریں کہ آپ راضی ہو جائیں. اس لیے کہ ہم جانتے ہیں ہماری عقل, ہماری سوچ, ہماری چاہت, ہماری پسند, ہماری ناپسند, یہ کوئی حیثیت نہیں رکھتی مولا. اس لیے کہ ہم جانتے ہیں کہ آپ کی پسند نہیں اللہ کی پسند ہے, آپ کی ناپسند نہیں اللہ کی پسند ہے. آپ وہ تھے کہ آپ نے اپنی پسند کو خدا کی پسند پر قربان کیا. اب بلکہ یہ تو وہ ہو, کیا بات کہہ رہا ہوں اور آپ کیا سن رہے ہیں, یہ بات وہاں پہ کہی جاتی ہے کہ جہاں پر اللہ کی پسند اور ہو, ماننے والے کی پسند اور ہو. یہ اہل بیت تو وہ ہیں کہ جن کی کوئی پسند و ناپسند ہے ہی نہیں, انہوں نے اللہ کی پسند کو اپنی پسند بنا لیا. اس لیے کہ یہ مزاج حق شناس ہستیاں ہیں کہ یہ اللہ کی مرضی کو بہت اچھے سے جانتے ہیں اور ان سے بہتر کوئی نہیں جانتا. یہی تو وجہ ہے کہ ہم ان کے در پر آتے ہیں کہ اے اللہ کی مشیت کو جاننے والی ہستی ہو, اے اللہ کے مزاج سے آشنا ہستی ہو, اے پاک ہو, اے وہ جن کے لیے تطہیر کی مصداق آیت اتری ہے, آپ بتلائیے کہ اللہ کی اطاعت کا راستہ کیا ہے. بس عزیزو, یہی وہ راستہ تھا کہ جس راستے پر چل کر
حسین ابن علی نے سب, اگر یہ روایت ہے نا کہ ایک آنسو بہانے پر جنت مل جاتی ہے تو اپنے آنسو کو مت دیکھنا, حسین کی قربانی کو دیکھنا, پھر تمہیں اجر لگے گا کہ یہ حسین سے نسبت پا گیا آنسو تو یہ اجر مل رہا ہے. بس عزیزو, اللہ نے اپنے جس حسین کو بہت چاہا, اس حسین نے جسے ٹوٹ کر چاہا اسے سکینہ کہتے ہیں. یہ وہ بچی تھی کہ جو بچی اپنے بابا کے سینے کے علاوہ اور کہیں سوتی نہیں تھی. ایک مرتبہ جب زندان میں ایک رات ہی ہو تو یہ بچی اتنا روتی تھی کہ نام رقیہ پڑ گیا. اگر ایک رات بچی نے جب اپنے بابا کو خواب میں دیکھا اور بابا نے آ کر یہ کہا کہ بیٹا سکینہ, بابا تمہیں لینے کے لیے آ گئے ہیں, اہل بیت عصمت و طہارت کے گھرانے کی پلی بچی تھی, سمجھ گئی کہ میرا وقت آخر قریب آ گیا ہے. ایک مرتبہ ایسا رونا شروع کیا ہے, ایسا گریا شروع کیا ہے شہزادی نے, مجبوراً ایک مرتبہ دشت میں کٹا سر حسین ابن علی شہزادی کی خدمت میں پیش کیا گیا. بچی نے جب اپنے بابا کے کٹے سر کو دیکھا, زخمی پیشانی کو دیکھا, خون سے خضاب ہوئی داڑھی کو دیکھا, جب زخمی رخساروں کو دیکھا, ایک مرتبہ شہزادی کو اپنے تماچوں کے نشان یاد آ گئے. کہا بابا من الذی ایتمنی فی صدر سنی, اے میرے بابا مجھے کم سنی میں کس نے یتیم کر دیا, اے بابا یہ آپ کی داڑھی کو کس نے خون سے خضاب کر دیا, اے بابا آپ کی پیشانی کو کس نے زخمی کر دیا, اے بابا یہ آپ کے رخسار ہی زخمی نہیں ہے, دیکھو بابا اپنی سکینہ کے گانوں پر تماچا کر, دیکھو بابا تمہاری سکینہ کے گانوں پر تماچوں کے نشان, شمر نے بندے اتارے نہ تھے, کانوں سے بندوں کو کھینچ لیا تھا, یہ میرے کانوں کی کٹیلوں کو دیکھے بابا. اپنا منہ بابا کے لبوں پر رکھ کر رونے والی بچی ایک مرتبہ خاموش ہوئی. سید سجاد نے شانہ ہلایا, بس اتنا کہا انا للہ وانا الیہ راجعون. شہزادی کو وطن جانے کا بڑا ارمان تھا, مگر اب قیامت تک سکینہ زندان شام کی اندھیروں میں سوئے گی. ہاں ام رباب شام سے جب رخصت ہونا چاہتی تھی سوار ہونے کے لیے نہ آئی, سید سجاد نے دیکھا ماں ام رباب قبر سکینہ پر بیٹھی ہے. کہا بیٹا سجاد ہو سکے تو شام والوں کو بلانا, شام کی عورتوں سے میں کچھ بات کرنا چاہتی ہوں. شام کی عورتیں آئی ہیں, دو باتیں کی ہیں دکھیاری ماں نے. کہا اے عورتوں دیکھو جب ہم یہاں سے چلے جائیں نا, میری بیٹی کی قبر کو تنہا نہ چھوڑنا, ہو سکے تو وقتاً فوقتاً زیارت کے لیے آتے رہنا, فاتحہ خانی کے لیے آتے رہنا, اور یاد رکھنا ایک چھوٹا سا دیا میری بچی کے قبر کے سرانے جلا دینا. میری بچی کو اندھیرے سے بڑی وحشت آتی تھی, ہاں سکینہ قیامت تک زندان شام میں سوئے گی, وہاں علی اصغر بابا کیسے. پروردگار ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ سے مقبول و منظور فرما. پروردگار فرش عزا پر جو جو مومنین اور مومنات تشریف لائے ہیں, اپنی حاجتیں خواہشیں فرمائشیں لے کر آئے ہیں, تمام کی حاجات شرعیہ کو رفع فرما. پروردگار تمام مومنین اور مومنات کی مشکلات کو حل فرما. اے خدا معرفت ائمہ اطہار کا رزق ہم سب کو نصیب فرما. اے خدا محبت و مودت اہل بیت اپنی نسلوں میں جاری و ساری کرنے کے ہم سب کو توفیق عنایت فرما. امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل فرما. اپنے گھروں کے ماحول کو امام کی تعلیمات کے مطابق ڈھالنے کی ہم سب کو توفیق عنایت فرما. ربنا تقبل منا انک انت
انت السميع العليم بجاه محمد وآل الطيبين الطاهرين.